السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. ولعنة الله على دجال القاديان الذي قد تنبأ بعد إمام الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. تمام احباب، محبت عقید اور عبادت کی نیت سے درود پاک کی تلاوت فرمائیں. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على من ختمت به الرسالة وأيدته بالنصر والكوثر والشفاعة. جامع مسجد مکی چونا بٹیا سرگودا کے اندر یہ آج کا ختم نبوت کے حوالہ سے عظمت صحابہ کے عنوان سے پروگرام منعقد ہے، اور ساتھ ہی ختم نبوت کے عظیم مجاہد حضرت مولانا محمد اکرم نفانی صاحب، اور اسی طرح ختم نبوت کے اور ناموس صحابہ کے پاسبان حضرت مولانا شفیق انور مخدوم صاحب رحمہ اللہ، ان حضرات کا تذکرہ بھی ساتھ ہوگا. اللہ رب الجلال ان ہر دو حضرات کو بار بار مغفرت فرمائے اور درجات بلند فرمائے، اور جتنے بھی ان کے اعزاء اقارب ہیں، رشتہ دار ہیں، خاص طور پہ مولانا محمد ابو بکر صاحب، اور چونکہ وہ یہاں کے امام خطیب تھے تو اب سب حضرات ہی اس حوالہ سے تعزیت کے اور صبر حوصلہ دلانے کے مستحق ہیں. اللہ رب الجلال آپ سب حضرات کو، سب کو اس حوالہ سے صبر اور حوصلہ نصیب فرمائے. حضرات گرامی، جو آیتیں میں نے تلاوت کی ہیں ان میں اللہ رب العزت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رفاقت اور یارانی کو بیان فرما رہے ہیں. یہ جو بدھ کا دن گزرا ہے، 22 جمادی الثانیہ، اور اسی 22 تاریخ کو چاند کے لحاظ سے جو یہ 22 تاریخ تھی، اسی قدر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے رخصت ہوئے. یاد رکھیے گا تمام صحابہ کا، اور پھر خاص طور پہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو اصل کمال ہے وہ ذات رسالت سے وفا ہے. ہم صدیق اکبر کا تذکرہ کریں یا آج کسی عالم دین کا، طوفانی صاحب کا یا مخدوم صاحب کا تذکرہ کریں، کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ کہ یہ دونوں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی سنت پر چل کر آقا علیہ السلام کی ذات کے وفادار تھے، آقا علیہ السلام کی ختم نبوت کے پہرے دار تھے. تو جو بھی آقا علیہ السلام کی ناموس ختم نبوت کا وفادار پہرے دار ہوگا، وہ دنیا میں بھی عظمتیں پائے گا اور آخرت میں بھی اللہ کے ہاں سے بھی عظمتیں، انعام اور سرخوریاں حاصل کرے گا. اللہ ہمیں بھی ان حضرات کے نقش قدم پر چل کر دنیا اور آخرت میں سرخروئی نصیب فرمائے. حضرات گرامی، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آقا علیہ السلام کی ذات کے ساتھ وفا کی جو داستان ہے،
ये तो बड़ी लंबी है, लेकिन उसमें से एक मुख्तसर पहलू वो यूं बयान करूंगा कि सीरत निगारों ने लिखा है कि एक मर्तबा अरब की सरजमीन है, दोपहर का वक्त है, सख्त गर्मी है और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला घर के अंदर हैं, बाहर गली में, जैसे बाहर गली में किसी को ये बात करते हुए सुना कि कोई साहब ये फरमा रहे हैं आपस में बातचीत करते हुए कि यार उमर का दर्जा जो है ना अबू बकर सिद्दीक से बेहतर है, उमर अफजल हैं, उमर का दर्जा बेहतर है। तो हजरत सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला ने घर के अंदर मौजूद ये बात सुन ली। जब ये बात सुन ली तो दोपहर के उस वक्त में गर्मी में वहां से निकले और आकर उन हजरात से कहा कि तुम क्या बात कर रहे थे, आज हमारे यहाँ तो जो तारीफ करे ना हमारे अंदर नबियों को, हम कहे चलो यार अच्छी बात है, तारीफ तो मेरी कर रहा है। सहाबा इकराम ऐसे नहीं थे, वो जो बात होती भी उसको छुपाते थे और जो बात नहीं होती थी अपने लिए हरगिज़ उसको पसंद नहीं फरमाते थे। तो हजरत उमर रजी अल्लाह उन हजरात के पास गए और उनसे कहा कि तुम कह रहे हो कि उमर वो सिद्दीक अकबर से अफजल है, सुनो मैं तुम्हें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के हवाला से एक बात बताता हूँ और वो बात यह है कि अगर तुम उसको सोचो तो सिद्दीक अकबर की जिंदगी की वो एक नेकी और एक अमल जो है वो उमर की सारी जिंदगी भर की नेकियों से अफजल है। फरमाया कि ऐसा हुआ कि एक मरतबा आका अलैहिस्सलाम ने मक्का पाक के अंदर, जब मुशरिकीन मक्का ने हुजूर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया तो आका अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा, वैसे तो आपका मामूल ये था कि आप हजरत सिद्दीक अकबर के घर या सुबह को तशरीफ ले आते या शाम को, क्योंकि दिन के वक्त अरब में गर्मी ज्यादा होती तो आका अलैहिस्सलाम दिन के वक्त तशरीफ लाते, दोपहर को नहीं सुबह या शाम को। लेकिन एक मरतबा खिलाफ मामूल आका अलैहिस्सलाम दोपहर के वक्त तशरीफ लाए और आकर हजरत अबू बकर सिद्दीक से कहा कि अबू बकर मुझे यूं महसूस हो रहा है कि शायद मेरा अल्लाह अनकरीब मुझे हिजरत का हुक्म फरमा देगा, हिजरत की इजाजत दे देगा। अभी आका अलैहिस्सलाम ने एक बात फरमाई तो सिद्दीक अकबर ने फौरन साथ कहा कि आका मुझे भी रफाकत का शर्फ हासिल होगा, मुझे भी साथ लेकर चलेगी। अल्लाह देखे ना, खतरे का मौका है, जान हथेली पर रखकर निकलनी है। हाँ ऐसा नहीं है, आम रफाकत नहीं है, दुश्मन ताक में है, दुश्मन घात में है कि कब हमला किया जाए। लेकिन इस वक्त में भी सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अपनी जान हथेली पर रखकर मैदान के अंदर हैं और फरमाते आका मुझे रफाकत की इजाजत मिलेगी। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ अबू बकर, तुझे अगर रफाकत नहीं मिलेगी तो और किसे मिलेगी। हजरत अबू बकर खुश हो। उसी दिन से सिद्दीक अकबर ने दो ऊंटनियां, उनको आला चारा डाल के सही तरीके से उनको पाला ताकि जब आका अलैहिस्सलाम को हिजरत का हुक्म हो तो ये ना हो कि मेरे पास सवारी ना हो। वो ऊंटनियां पाल रखी हैं और आका अलैहिस्सलाम ये बात फरमा के सिद्दीक अकबर भी ये बात करके बात खत्म हो गई। गालिबन बीच में कई महीने या कई साल गुजरे और जब हिजरत का हुक्म आया तो आपको पता है अबू जाल एंड कंपनी ने ये दारुन नदवा के अंदर बैठकर मशवरा किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान करीम में जो फरमा रहे हैं मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इस आयत में इसी वाक्य की तरफ इशारा है, وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ। ये दार नदवा में बैठकर आपके खिलाफ तदबीरें बना रहे थे, आपके खिलाफ साजिशें कर रहे थे, मेरे महबूब पैगंबर ये अपनी साजिशें कर रहे हैं, मैं अर्श वाला अपनी तदबीर कर रहा हूं। अल्लाह की तदबीर जीत जाया करती है, अल्लाह के
کام میں اللہ کی تدبیر میں کبھی شکست نہیں ہوتی ہے، فتح ہی فتح ہوتی ہے۔ ادھر سے انہوں نے بیٹھ کے مشورہ کیا، یہ وہ مشورہ تھا جس میں خود ابلیس بھی شامل ہو۔ ابلیس نے جناب کیا بڑا جنکیا بظاہر جنکیا بزرگ بن کے بڑا ہوا، آگے مشورے میں شامل ہوا۔ کسی نے کہا جی حضور علیہ السلام کو یہاں سے مکہ بدر کر دیا جائے، مکہ سے نکال دیا جائے۔ کسی نے کہا جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنکیا جیل میں ڈال دیا جائے، قید میں ڈال دیا جائے۔ کہنے لگے نہیں آپ قید میں ڈالیں گے پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا، اگر ملک بدر کریں گے یہاں سے شہر بدر مکہ سے نکالیں گے پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ ابلیس نے بھی اس مشورے کی تردید فرما دی کہ یہ مشورہ مجھے پسند نہیں ہے۔ اچانک کسی نے مشورہ دیا کہ جی حضور علیہ السلام کو شہید کر دیا جائے۔ یہ مشورہ ہوا کہ آقا علیہ السلام کو شہید کر دیا جائے۔ ابلیس بڑھ چڑھ کے آگے بڑھا اور شیخ نجدی کے نام سے یہ آگے بڑھا اور آ کر کہنے لگا ہاں یہ مشورہ ٹھیک ہے، میری رائے بھی یہ، میں اس کی تائید کرتا ہوں کہ آقا علیہ السلام کو شہید کر دینا چاہیے۔ کہتے شہید تو کریں گے لیکن آقا علیہ السلام کے خاندان بنو ہاشم سے ہم کیسے بچیں گے، آقا علیہ السلام کا خاندان ہم سے قصاص اور بدلہ لے گا، خون کا بدلہ لے گا، ہم کیسے آقا علیہ السلام کو شہید کر دیں۔ چنانچہ مشورہ یوں طے کیا کہ ہر قبیلے کا ایک گبرو جوان اس کو تیار کیا جائے۔ ظاہر بات ہے ہر قبیلے کا جب الگ الگ نوجوان ہوگا تو 10 خاندانوں کے 15 خاندانوں کے نوجوان مل کر جب آقا علیہ السلام پر حملہ کریں گے، حضور کو شہید کر دیں گے، تو آقا علیہ السلام کا خاندان بنو ہاشم کس کس سے لڑے گا؟ یوں کیا آقا علیہ السلام کو ہم شہید بھی کر دیں گے؟ تو شیطان نے اس مشورے کی تائید کی، کہنے لگا بالکل ٹھیک۔ بعد میں جب دیکھا تو شیطان نظر ہی نہیں آ رہا، شیطان کہنے لگا کیا ہے، وہ مشورہ دے کے آقا علیہ السلام کے خلاف اس مشورے میں اس سازش میں شریک ہو گئے۔ شیطان چپکے سے وہاں سے کھسک گیا۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں بھی اس واقعہ کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں اور آقا علیہ السلام کے خلاف یہ منصوبہ طے پایا کہ جی آج رات جا کر آقا علیہ السلام کا محاصرہ کرنا ہے، اور آقا علیہ السلام جون بار نکلے بس آقا علیہ السلام پر حملہ کر کے آقا علیہ السلام کو شہید کر دینا ہے۔ ادھر سے جبریل امین آگئے اور آ کر آقا علیہ السلام کو بتلایا حضور آج تو آپ کے خلاف سازش تیار ہو چکی ہے، دارالندوہ کے اندر بیٹھ کر آپ کے قتل کا منصوبہ ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا جبریل پھر اللہ کا حکم کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ کا حکم یہ ہے کہ آپ مکہ چھوڑ کے ہجرت کریں، مدینہ تسلیم لے۔ آقا علیہ السلام نے کہا اچھا، جب کیا نکلے تو دیکھا مشرکین کو محاصرہ کر چکے تھے، اب آقا علیہ السلام کیسے نکلے؟ فرمایا آقا ایک مٹھی منٹی کی لے کر وہ پھینکنا آپ کا کام ہے اور ان کو میں اندھا کر دوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا قرآن کہتا ہے وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، آپ نے جو مٹی پھینکی ہے ریت یہ آپ نے نہیں اللہ نے پھینکی ہے، اللہ کے حکم سے آپ نے پھینکی ہے۔ فرمایا کہ ایک مٹھی جبریل یہ کس کس کی آپ تک پہنچے گی، میں تو ایک طرف پھینکوں گا۔ فرمایا آقا یہ ایک مٹھی مٹی پھینکنا آپ کا کام ہے، ہر کافر بیمان کی آنکھوں تک پہنچانا میرے رب کا کام، اللہ پہنچائے۔ آقا علیہ السلام باہر نکلے، ایک مٹھی جڑا کیا ہے مٹی لی اور کیا آقا علیہ السلام نے آیت پڑھی، جب دشمن کا خطرہ ہو تو یہ آیت پڑھیں وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا، ہم نے ان کے سامنے ان کے پیچھے دیوار آڑ کھڑی کر دی، فَأَغْشَيْنَا هُمْ لَا يُبْصِرُونَ، میں اللہ نے ان کو اندھا کر دیا، ان کو نظر ہی کچھ نہیں آ، اللہ نے ان بدبختوں کو اندھا کر دیا۔ آقا علیہ السلام کو سلام مٹی اور پھینکی، اللہ نے ان کی آنکھوں میں پہنچائی، وہ آنکھیں بند کرے گی آقا علیہ السلام درمیان سے نکل گئے سیدھے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر، اور جب دروازہ کھٹکھٹایا تو صدیق اکبر نے فوراً کنڈی کھولی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر میں نے کنڈی کھٹکھٹائی تو آپ نے فوراً جو دروازہ کھولا، یہ تو ایسے لگ رہا جیسے آپ بالکل دروازے کے ساتھ کھڑے۔ فرمایا آقا آج سے وہ اتنا عرصہ پہلے جو آپ نے تذکرہ کیا تھا نا کہ مجھے اللہ ہجرت کا حکم دے گا، اس وقت سے لے کر آج تک ابو بکر صدیق اس کے بعد سویا نہیں ہے، صدیق اکبر برابر پہرا دیتا رہا کہ نہ جانے رات دن صبح شام کسی وقت بھی میرے محبوب تشریف لائے اور میں دروازہ کھولوں کنڈی کھولنے میں دیر ہو جائے، صدیق
صدیق اکبر کو برداشت نہیں ہے، فرمایا جب آپ دروازہ کھولیں صدیق اکبر غلام سامنے کھڑا ہوگا۔ آج باتیں کرنا آسان ہے دوستو، صدیق اکبر جیسی وفا سبحان، صدیق اکبر کی اصل قیمت ہی، صدیق اکبر کی اصل شان یہی کہ صدیق اکبر نے آقا علیہ السلام کی ذات کے ساتھ عہد وفا کیا اور اس عہد کو نبھایا۔ صدیق اکبر دروازہ کھولا، فوراً آقا علیہ السلام کے ساتھ ہو لیے، اللہ اکبر۔ اب یہ جو حرم پاک سے باہر آپ دیکھتے ہیں شان ہجرت، حج کے لیے گئے، عمرے کے لیے گئے، شارع من ہوتا عربی زبان میں سڑک، اور ہجرت کا من ہوتا ہجرت والی سڑک۔ یہ وہی روٹ ہے جس پہ آقا علیہ السلام اور صدیق اکبر ہجرت کے ساتھ روانہ ہوئے، آقا علیہ السلام کے ان کے نقش قدم پر اور صدیق اکبر کے اسی روٹ پر یہ سارے ہجرت بنائی گئی حرم پاک سے باہر۔ اب صدیق اکبر جا رہے ہیں آقا علیہ السلام کے ساتھ ساتھ، لیکن عجیب منظر ہے، کبھی آپ صدیق اکبر دائیں جانب ہو جاتے ہیں، کبھی آقا علیہ السلام کے سامنے چلے جاتے ہیں، کبھی آقا علیہ السلام کی بائیں جانب ہو جاتے ہیں، کبھی صدیق اکبر پیچھے چلے جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ آقا علیہ السلام نے پوچھا صدیق جی کیا کرتے ہو، کبھی میں دیکھتا ہوں دائیں طرف چلے جاتے ہو، کبھی سامنے چلے جاتے ہو، کبھی بائیں طرف چلے جاتے ہو، کبھی پیچھے چلے جاتے ہو، یہ کیا کر رہے ہو؟ فرمایا آقا جب مجھے خیال آتا ہے دشمن دائیں طرف چھپ کے بیٹھا ہوگا میں بھاگ کے دائیں طرف جاتا ہوں، جب مجھے احساس ہوتا ہے کہ دشمن کہیں گھات لگا کے تو لگا کے سامنے چھپ کے بیٹھا ہو، کہیں سامنے سے وار نہ کر دے، میں سامنے بھاگ کے جاتا ہوں، جب مجھے خیال آتا ہے کہ دشمن بائیں جانب نہ ہو میں بھاگ کے پروانے کی طرح بائیں طرف آ جاتا ہوں، جب مجھے خیال آتا ہے دشمن ظالم طاق میں ہے، تعاقب کر رہا ہے، پیچھا کر رہا ہے، کہیں ظالم پیچھے سے آ کر آقا علیہ السلام کی ذات پر حملہ نہ کر دے، میں بھاگ کے پیچھے چلا جاتا ہوں آقا، تاکہ جدھر سے بھی دشمن کا وار آئے صدیق اکبر پر پڑے، آقا آپ پر دشمن کا وار۔ حضور کے صحابہ کے ایمان کو آج پرکھتے ہو، حضور کے صحابہ کے ایمان پر کسوٹیاں لگاتے ہو، بدبختو، ظالمو، کمینو، کالے دل والو، تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ صدیق اکبر جیسی وفا تمہارا باپ بھی نہیں پیش کر سکتا ہے۔ آؤ صحابہ کرام نے جو وفائیں پیش کی ہیں، صدیق اکبر نے جو تاریخ رقم کی ہے، جو مثال رقم کی ہے، صدیق اکبر جیسا وفا نام لے کر چرس پی لی، بھنگ پی لی، سوٹے لگا لیے، اور اس کے بعد کیا نعرے لگا لیے، کام یوں نہیں بنتا ہے۔ آؤ صدیق اکبر نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر سونے مصطفیٰ سے وفا کی، ایک بڑی ایسا وفادار۔ صدیق اکبر کہنے لگے آقا اس لیے میں کبھی دائیں جانے، کبھی بائیں جانے، کبھی آگے، کبھی پیچھے آقا علیہ السلام کو سلام کی ذات کا پہرا دے رہا ہوں۔ چلتے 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 جب پہاڑی، جب یہ سیدھا راستہ ختم ہوا، پہاڑی شروع ہوئی، تو حضرت صدیق اکبر نے کہا آقا آپ ایسا نہیں، یہ چڑھائی آپ تو نہیں چڑھ سکیں گے، فرمایا کہ اب صدیق اکبر کے کندھوں پہ آ جاؤ، غار ثور میں آج جا کر دیکھیں آج کتنا مشکل سفر ہے، اس زمانے کا سفر کتنا مشکل ہوگا، لیکن صدیق اکبر نے یارانہ نبھایا ہے۔ آج جو روضہ پاک میں ساتھ آرام فرما ہے نا، ویسے نہیں ہے، یہ اللہ کی تقسیم ہے، اللہ کا فیصلہ ہے کہ جس نے ساری زندگی سونے مصطفیٰ سے جدائی نہیں اختیار کی، اللہ نے چاہا وفات کے بعد بھی حضور کے ساتھ ہی وفادار اور چوکیدار اسی طرح سے رہے۔ دنیا جلدی ہے تو جلدی رہے، پتہ نہیں اوپر سے، پتہ نہیں اوپر سے تو کالا ہونا اتنی بری بات نہیں ہے، چلو پھر اللہ کی کچھ لگے دل کالا ہونا، ہاں جی کہتے ہیں، ہاں جی تیرا جو ہے نا کیا ہے، تیرا ظاہر اجلا، تیرا جو ہے نا کیا اندر کالا، تجھ سے تو کیا ہے کب بھائی اچھا جو اندر باہر سے۔ آج صحابہ اکرام کے بغض، صحابہ اکرام کی نفرتیں، صحابہ اکرام کی قدوتیں، ان جان ساران محمد، ان وفاداران محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی
کا بغض اور ان کی قدورتیں دل میں لے کر بیٹھو گے تو تمہارا دل کڑا ہو جائے گا۔ اس لیے کیا ہے، آج دل کی سیاہی سے بچنے کے لیے ضروری ہے سونے مصطفیٰ سے بھی بخاری بھانی، نبی کے یاروں سے بھی بخاری بھانی۔ دشمن پیچھا کر رہا تھا، گھورا دیکھ رہا تھا، گھورا دیکھتے دیکھتے یہاں تک پہنچا، کہنے لگے یار یہاں تک تو پورے دو آدمیوں کے نشان آ رہے ہیں پاؤں کے، آج عجیب آر عجیب مندر ہے، ایک آدمی کا نشان نظر آ رہا ہے دوسرے آدمی نہیں، سمجھ پاگل ہو گئے کافر، مسئلہ کیا ہے؟ کہنے لگے ہو سکتا ہے صدیق اکبر میں ساتھ چھوڑ دیا ہو۔ کسی نے کہا کہ قیامت کی صبح تک کیا ہے صدیق اکبر بھی مصطفیٰ کا یارانہ چھوڑ سکتا، صدیق وہ روادار ہے۔ فرمایا کہ ایک قیامت کیا کروڑوں قیامتیں برپا ہو جائیں، سونا صدیق سونے مصطفیٰ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا۔ دشمن گھوڑے کا اس زمانے میں پاؤں کے نشانات، گھوڑے کے نشان ماہر ہوتے تھے، وہ بڑے طریقے سے پاؤں کے نشانات پہچان لیتے تھے۔ غار سور تک پہنچ گئے، غار کے دہانے پر پہنچ کر دیکھا، اللہ نے مکڑی کو حکم دیا جالا تن دے، کبوتری کو حکم دیا وہ وہاں پر اپنا جانا کیا گھونسلہ بنا لے، انڈے دے دے، ایک مٹی پڑی ہوئی ہے، کسی کافر نے کہا بھی کہ سار میں نہ چل، دماغ خراب ہے یہ غار، یہ دیکھ مکڑی کا جالا، یہاں تو قریب قریب میں کوئی بندہ بندے کا نشان نہیں، مٹی پڑی ہوئی دیکھ، یہ دیکھ جناب پر کیا مکڑی کا جالا، یہاں بھی کوئی بات۔ ایک کافر بغبغ نے غار کی طرف منہ کر کے پیشاب بھی کیا، حالانکہ یوں نظر اٹھا کے دیکھتا تو سامنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہوتے۔ حضرت صدیق اکبر نے حضور کا غم کھایا، کہنے لگے آقا یہ کافر تو اب تو ہمیں پکڑ لیں گے، اور خوف ہوتا ہے اپنی ذات کے متعلق، حزن ہوتا ہے دوسرے کے متعلق۔ خوف اور حزن میں یہ فرق ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے ساری اثنائی کے ذمہ فی الغار، یہ دو میں سے دوسرا جو تھا یہ غار کے اندر تھے، پھر یقول لصاحبی لا تحزن، جب انہوں نے اپنے ساتھی سے کہا صاحبی ہی صحابہ، صاحبی ہی صحابہ، یہ صاحب صدیق اکبر کی صحابیت تو قرآن سے ثابت ہے، اذ یقول لصاحبه لا تحزن غم مت کھا ان اللہ ہمارا، کس نے کہا؟ حضور نے کہا لا تخف، نہیں فرمایا ڈرنا نہیں، ڈر اپنے متعلق ہوتا ہے، لا تحزن غم مت کھا، کیونکہ صدیق اکبر کو اپنی فکر نہیں، فکر سونے مصطفیٰ کی، لا تحزن ان اللہ ہمارا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، دشمن سامنے ہے۔ اس وقت اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں؟ لا تحزن ان اللہ ہمارا۔ میں کہتا ہوں خدا کی قسم دنیا کا بڑے سے بڑا لیڈر اور بڑے سے بڑا پہلوان بھی اس وقت زمین پاؤں کے نیچے نکل جائے، لیکن یہ ایک نبوت کی زبان ہی ہے جو کہہ رہی ہے لا تحزن۔ دشمن سامنے اللہ کے نبی، اللہ کی ذات پر کتنا اعتماد ہے، کتنا توکل ہے اللہ کی ذات پر۔ فرمایا ابو بکر پرواہ نہ کرو، بخاری کی روایت ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو بکر ان دو کو کوئی دنیا کیسے نقصان پہنچا سکتی ہے، جو دو ہیں تیسرا اللہ، سبحان اللہ، تیسرا کون ہے؟ تیسرا کون ہے؟ اللہ ہے، تیسرا اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ آج ہر ماڑی بات پر ہمیں اللہ یاد آتا ہے، تگڑی بات پر ہم کسی اور کو لے آتے ہیں۔ اللہ کی ذات کو ہر موقع پہ یاد رکھنا چاہیے، خوشی کا موقع ہو غم کا موقع ہو اللہ کو یاد رکھنا چاہیے۔ کیا توقع رکھوں آپ دوستوں سے، آج صدیق اکبر یہ ایک ان کی زندگی کا جو سال ہر سال پر مشتمل ہے، میں نے ایک جو ہے کہ رات کا تھوڑا سا حصہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے، اس میں سے ایک ٹکڑا لے کر آپ کے سامنے عرض گزارش کی ہے۔ کیا کہے بھائی، صدیق اکبر جیسی وفا کوئی کر سکتا ہے؟ پھر جو صدیق اکبر کے متعلق سانپ جیسی لمبی زبان نکال کے، زہریلی زبان نکال کے بک بک کرتا ہے، مجھے بتائیے صدیق اکبر کا کچھ بگاڑ سکتا ہے؟ اپنا بیڑا غرق کرے گا، جنت سے محروم ہو جائے گا، جہنم کا حقدار، جہنم کا انگارہ پکوڑا بن جائے گا۔ قسم رب محمد کی، میرا تو عقیدہ اور ایمان ہے، امت کا عقیدہ اور ایمان ہے، صدیق اکبر کل بھی جنت میں تھا، صدیق اکبر تو آج بھی جنت میں ہے، کوئی تو جائے گا سو جائے گا، صدیق اکبر تو آج بھی جنت میں ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے منبر اور میرے گھر کے درمیان جو جگہ ہے یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، صدیق اکبر آج بھی جنت میں ہے، جنت کے باغ میں ہے۔ کیا صدیق اکبر سے محبت رکھیں گے انشاءاللہ؟ حضرت عمر نے کہا تم کہتے ہو عمر افضل ہے، فرمایا صدیق اکبر کی ایک رات کی نیکی اور پھر ایک دن جو اس غدار ختم نبوت مسلمہ قذاب کے خلاف یمامہ کے میدان
نظر میں لگایا، فرمایا کہ عمر کی زندگی کی ساری بیٹیاں ایک طرف ہوں، صدیق اکبر کی ایک رات بھی نہیں کی، عمر کی نیکی اوپر باری۔ تو معلوم ہوا کہ صدیق اکبر وہ ہستی ہیں کہ نبیوں کے بعد سب سے افضل ہیں، کسی نبی کی امت میں بھی ایسا آدمی نہیں ہے، حضور کی امت میں بھی صدیق اکبر کے علاوہ ایسا آدمی نہیں ہے۔ تو اللہ نے عظمت شان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمائیے۔ کیا خیال ہے بھائی، حضرت طوفانی صاحب ہو یا مخدوم صاحب ہو، ان حضرات کی زندگیوں کا مقصد یہی تھا کہ ہم ان جیسے جنہوں نے مصطفیٰ سے وفا کی، ہم بھی ان کے وفادار رہیں اور ان کی وفا میں اپنی زندگی گزاریں۔ آج یہ حضرات تو کامیاب ہو کے چلے گئے، ہم نے یہ تہیا کرنا ہے کہ ہم نے بھی انشاءاللہ اپنی زندگیاں، اپنی صلاحیتیں حضرت طوفانی کی طرح اور حضرت مخدوم صاحب کی طرح انشاءاللہ رسول اللہ سے اور اصحاب رسول سے وفا کرتے ہوئے یہ زندگی گزارنی ہے۔ صحابہ کی محبت ہو، اہل بیت کی محبت ہو، خود امام الانبیاء آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہو، کیا توقع رکھوں آپ دوستوں سے؟ آپ بھی کیا وفا کریں گے انشاءاللہ؟ آپ بھی ان پاک ہستیوں سے وفا کریں گے انشاءاللہ؟ کسی میں زندگی زندگانی گزاریں گے انشاءاللہ؟ اور یہ حضرات ہمیں پیغام دے کر گئے کہ ہم جا رہے ہیں، تم نے بعد میں ہمارے مشن سے غداری نہیں کرنی ہے، وفا کرنی ہے۔ تو کیا تمام احباب یہ عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آج کے اس پروگرام میں عہد تجدید عہد کرتے ہیں، نیا ایک عہد کرتے ہیں؟ حضرت طوفانی صاحب کے ساتھ بھی ہم نے عہد کیا اور حضرت مخدوم صاحب بھی ماشاءاللہ، جیسے ابھی عاصم صاحب بتا رہے ہیں کہ ماشاءاللہ ختم نبوت کے حوالے سے جہاں بھی بلایا حضرت وہاں آئے، سرپرستی فرمائی، دونوں ہمارے سروں کے تاج ہیں اور یہ وہی سنت صدیقی ہے۔ ہم بھی انشاءاللہ سنت صدیقی پر عمل کریں گے، کل قیامت کے دن محشر کے میدان میں صدیق اکبر کی اسی ختم نبوت کے جھنڈے کے نیچے جمع ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ مشن، یہ کار، یہ دعوت، یہ پیغام آگے بڑھے گا، ہمارے قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے، اللہ کی بڑھیں گے انشاءاللہ، کیا دین کا پہرا دیں گے انشاءاللہ۔ صحابہ اکرام کی بات ہو، آل بیت کی عظمت کی بات ہو، یا آقا علیہ السلام کی ناموس اور ختم نبوت کی بات ہو، یا اپنے رکابین بزرگوں کے ساتھ قدم آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ، لاہور کروڑ قدم کریں گے انشاءاللہ، گودک کی سرزمین کا ٹمپریچر بڑھائیں گے انشاءاللہ، یہاں پر ختم نبوت کے حوالے سے ماحول اور گرمائیں گے انشاءاللہ۔ یہ اصل چیز ہے، یہ لوگ کامیاب کیوں گے؟ انہوں نے وفا کی ہے، ہم بھی وفا کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ کریم ہمیں آخر دم تک اپنی صلاحیتیں اور اپنی استعدادیں اور اپنا ساتھ جان مال اولاد آقا علیہ السلام کی ناموس ختم نبوت کے لیے، ہمارے بزرگوں اور پھر وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ہمیں پاک ہستیوں کے ساتھ اپنی زندگی انہی کی وفا میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میں درخواست کروں گا کہ آخر میں جب یہ پروگرام ختم ہو تو حضرت طوفانی صاحب کے لیے بھی، حضرت مخدوم صاحب اور ہمارے محترم حاجی شبیر صاحب اور اس طرح میرے والد صاحب جو پرسوں وفات پائے ان کے لیے بھی الحمد شریف اور قل ھو اللہ احد شریف کے ساتھ پھر انشاءاللہ اشارے ثواب بھی کریں گے، دعا بھی کریں گے کہ اللہ رب العزت ان حضرات کی مغفرت فرمائے، مغفرت کو اللہ تعالیٰ اور درجات بلند فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔